अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम एडवोकेट नोमान खान जदून है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, 40,000 जो आपकी तनख्वाह है, वो आपका हक है। वो आप अपना हक कैसे ले सकते हैं, आज मेरी मुकम्मल वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, पाकिस्तान भर से लोग मुझे कॉल्स करते हैं और ये कहते हैं, नुमान साहब, हम कैसे तनख्वाह का हक लें? जब हम कंपनी से तनख्वाह मांगते हैं तो वो तनख्वाह नहीं देते। और बहुत सारा लोगों का हिसाब किताब साबका भी रहता है, मौजूदा भी रहता है, तो वो उनको नहीं मिल रहा। लेकिन हर बंदा हमें ये कहता है कि नुमान साहब, बात ऐसे है कि अगर हम तनख्वाह का हक मांगेंगे तो हमें वहाँ से वो निकाल देंगे। तो इसलिए मेरी वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं हर जगह नहीं पहुँच सकता। कराची से लेके खैबर तक मुझे लोगों की कॉल्स आती हैं और लोग मुझे कहते हैं हम तनख्वाह का हक कैसे लें। आज मैं मुकम्मल वीडियो रिसर्च के साथ आपके लिए बना रहा हूँ। मेरी वीडियो सुनिएगा। आप जिस जगह भी मौजूद हैं, पाकिस्तान के किसी भी ज़िला में मौजूद हैं, आज की वीडियो देखने के बाद अपना हक आप ले सकते हैं। दोस्तों, हक लेने का तरीका ये है कि पाकिस्तान का कोई भी ज़िला है, किसी भी जगह पे आप हैं, उस जगह पे आपके ज़िला के अंदर एक असिस्टेंट कमिश्नर लेबर या डायरेक्टर लेबर की अदालत लाज़मी होगी वहाँ पे, कन्फर्म वहाँ पे लाज़मी होगी। और उस अदालत का काम ये है कि लोगों को जो उस एरिया में काम कर रहे हैं या उस एरिया के जो फैक्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, उनको जो तनख्वाह का हक है, वो दिलवाना। अब आपने करना क्या है? आपने मुझे बेशक लाज़मी कॉल करें, लेकिन मुझसे ज़्यादा मशवरा लेने के बजाय आप मेरी वीडियो देख लें, तो आपको आपका हल लाज़मी मिल जाएगा। आपने करना ऐसे ऐसे है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, तो खुद दरख्वास्त लिखें, बखिदमत जनाब डायरेक्टर लेबर, और आगे अपने ज़िला का नाम लिखना है। नीचे लिखना है जी कि मैं फ़लाँ बिन फ़लाँ, फ़लाँ जगह का रिहायशी हूँ, मरख़ा फ़लाँ तारीख से लेके फ़लाँ तारीख तक फ़लाँ कंपनी में काम किया है मैंने, और मुझे गवर्नमेंट रूल के मुताबिक तनख्वाह नहीं दी जा रही। चाहे आप टीचर हैं, चाहे आप किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, चाहे आप मज़दूर हैं, चाहे किसी दुकान में काम कर रहे हैं, किसी भी जगह पे आप काम कर रहे हैं, आपका जो तनख्वाह का हक है वो इतना ही बनता है। आपने लिखने के बाद नीचे जो पेज है उसके ऊपर आपने अपना नाम, वल्दियत और शनाख्ती कार्ड नंबर और अंगूठा लगा देना है। मर्द है तो लेफ्ट लगा दें, अगर कोई लेडी या खातून है तो वो अपना जो है राइट अंगूठा, जो दायाँ अंगूठा है, वो अपना अंगूठा लगा सकते हैं। और दूसरा ये है कि अगर मिसाल के तौर पे आपको ये डर है कि अगर मैं दरख्वास्त दूँगा मुझे नौकरी से निकाल देंगे, तो खाली दरख्वास्त लिखें कि फलाँ कंपनी में गवर्नमेंट रूल के मुताबिक तनख्वाह नहीं दी जा रही, वर्कर और मज़दूरों के साथ ज़्यादती की जा रही है, तो बस वो दरख्वास्त उनको दें। फिर उनको ये बोलें कि जनाब आप वहाँ पे कार्रवाई करेंगे। अगर आप डायरेक्टर लेबर के पास अपनी दरख्वास्त जमा करवाएँगे, डायरेक्टर लेबर की ये ज़िम्मेदारी है कि वो उस मुखालिफ कंपनी मालिक को नोटिस करें, नोटिस करके बुलवाएँ। नोटिस करके बुलवा के उनको सुने। अगर दोनों को सुन ले और उसको समझ आ जाए तो वो फैसला कर दे। अगर मिसाल के तौर पे उसको लगे कि कुछ बातों में शुक़ व शुबहात हैं जिनको क्लियर करना ज़रूरी है, तो उस हवाले से इंक्वायरी कर ले। इंक्वायरी में करना क्या है? इंक्वायरी में 3 चीज़ें बेसिकली बुनियादी तौर पे 3 चीज़ें उसने पूछनी है और तीनों चीज़ों को के मुताबिक ही इंक्वायरी कंप्लीट समझी जाएगी। पहली चीज़ ये है कि क्या आप जो तनख्वाह दे रहे हैं, वो अगर अकाउंट से दे रहे हैं तो अकाउंट्स की मुकम्मल डिटेल देंगे। अगर आप रजिस्टर मेंटेन है उसके मुताबिक तनख्वाह दे रहे हैं, तो रजिस्टर दिखा दें। तीसरा उसकी अटेंडेंस वगैरह है, हाज़िरी है, वो देख लें। दोस्तों, याद रखिएगा कि ये जो अटेंडेंस आपकी चेक की जाती है, या आपका जो रजिस्टर वो तनख्वाह का पेश करते हैं, या वो अकाउंट्स डिटेल पेश करते हैं, ये दुरुस्त पेश करनी चाहिए। ये नहीं कि आप झूठा डॉक्यूमेंट बाद में तैयार करके अदालत में पेश करेंगे। ऐसी कंपनी या ऐसे ओहदेदार या ऐसे ठेकेदार इसी तरह का करेगा कि वो मिसाल के तौर पे तनख्वाह तो 20,000 देता है, लेकिन वो साइन उस बंदे से खाली पेज पे करवाता है कि भाई मैं आपको 37 दे रहा हूँ। तो अगर साबित हो जाता है ऐसा फेक डॉक्यूमेंट उस बंदे ने पेश किया है या कोई झूठ बोला है अदालत में, तो 420 की एफआईआर हो सकती है, उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। ये कंपनी माफिया अगर मुझे सुन रहा है या उनका कोई नुमाइंदा सुन रहा है, तो याद रखिएगा कि आपके ऊपर एफआईआर भी हो सकती है अगर आपने कोई झूठा मनगढ़ंत डॉक्यूमेंट वहाँ पे पेश किया। उसके बाद ये तरीकाकार ये होगा कि फिर फैसला डिसीजन आ जाएगा। डिसीजन होने के बाद अगर मिसाल के तौर पे मुसलसल वो कंपनी या वो अदारा तनख्वाह का हक नहीं देता, तो फिर क्या हो सकता है? उस कंपनी को सील किया जा सकता है। डिप्टी कमिश्नर के पास, असिस्टेंट कमिश्नर के पास, डायरेक्टर लेबर के पास ये इख्तियार मौजूद है कि वो उनकी कंपनी को सील कर सकते हैं, और इसलिए कि वहाँ पे उनका जो कारोबारी लाइसेंस है वो भी मुअत्तल कर सकते हैं। और अगर फैसला हो जाता है, फैसला होने के बाद अपील भी वो नहीं करते और फैसला बरकरार रहता है, और उसके बाद वो किसी किस्म का उस वर्कर को हक नहीं देते, तो ये केस कलेक्टर के पास भी
اختیار دیا جا سکتا ہے کہ اس کمپنی کا یا اس عہدیدار کا یا اس ذمہ دار کا جو کوئی خاص چیز ہے، کوئی جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، کوئی اس کی گاڑی موٹر سائیکل کچھ بھی ہے، اس کو ضبط کر لیا جائے، اس چیز کو بیچ کے مزدور کو اس کا حق دیا جائے۔ یہ مکمل طریقہ کار اس طریقے سے ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستانیوں کی اکثریت اس چیز سے ڈرتی ہے کہ وہ کمپلینٹ کریں گے تو ہمیں نوکری سے نکال دیں گے۔ تو بھائیو، جس دن آپ کو نوکری سے نکلنے کا ارادہ ہو یا وہ آپ کو نوکری سے نکال دیں، اس دن آ کے درخواست دے دیں، اپنا جتنا بھی حساب کتاب ہے وہ لازمی مانگیں، کیونکہ یہ ظلم نہ صرف اس پاکستان میں ہو رہا ہے بلکہ پاکستان کے ہر شہر، ہر جو شہر کے ساتھ کوئی کمپنی ہے یا کوئی جگہ بھی ہے، اور لوگ ایسے لوگ بھی ہیں جو ارب پتی ہیں، لیکن وہ مزدور کا محنت کش کا جو ان کا اپنا لیبر ڈپارٹمنٹ ہے یا ان کے ساتھ ورک کرنے والے لوگ ہیں، ان کو ان کا حق نہیں دیتے۔ اور یہ خاص کر پرائیویٹ جو ٹیچرز ہیں، ان کو تو بالکل بھی حق نہیں دیا جاتا، اور ان کو اتنا کام کروایا جاتا ہے کہ ان کے گھر جانے تک ان کو ٹیسٹ دیے جاتے ہیں، جی یہ بھی وہاں پہ ان کو گھر سے جا کے تیار کر کے لائیں اور یہ چیک کر کے لے کر آئیں۔ اور دوسرا پیرنٹ ٹیچر میٹنگ اور بڑی کیا سے کیا ہو رہا ہے، ایسے لگ رہا ہوتا ہے اس ٹیچر کی کوئی تنخواہ ہوگی 1 لاکھ سے اوپر ہوگی، لیکن جب پتہ چلتا ہے اس کی تنخواہ کتنی ہے 6,000 جی 10,000۔ ایسے اسکول ہیں جو بڑے ارب پتی ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان کو تنخواہ دیتے وقت ان کو موت پڑتی ہے۔ تو بات ایسی ہے کہ جب تک آپ لوگ بولیں گے نہیں اور یہ کام رکے گا نہیں، تو میں نے آج مکمل آپ کو طریقہ کار یہ سمجھایا ہے کہ آپ نے کمپلینٹ کیسے کرنی ہے، کس جگہ پہ کرنی ہے۔ آپ جس جگہ پہ بھی پاکستان میں موجود ہے، اس جگہ میں ایک ڈائریکٹر لیبر کا آفس لازمی ہوگا، پتہ کر لیجئے گا، یا اسسٹنٹ کمشنر جسے کہتے ہیں AC، اس کی عدالت میں یہ اختیار لازمی دیا گیا ہوگا کہ ورکر اپنی تنخواہ کے لیے بات کر سکتا ہے۔ یہاں تک کہ جو مسجد کا قاری ہے اور اس کو اہل محلہ یا مسجد کا جو ذمہ دار مولانا حضرات ہیں، جن کے انڈر سارا سیٹ اپ ہے، مسجد چلانے کا سارا سیٹ اپ ہے، ان کے خلاف بھی آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ بھائی صاحب ہمیں جو کم از کم جو محنت کرتے ہیں وہ ہمیں حق دینا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ بہت سارے اور لوگ جو مختلف جگہ پہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو بھی اپنا حق مانگ سکتے ہیں آپ۔ تو یہ مکمل میں نے آپ کو طریقہ کار سمجھایا ہے۔ ونس اگین آپ میرا سن لیں، درخواست ایک سادہ پیج لکھیں، اگر پڑھے لکھے آپ نہیں ہیں تو وہاں پہ جا کے کسی کو بولیں گے جی بھائی مجھے اتنے عرصے کی تنخواہ نہیں ملی، تو آپ تنخواہ کا حق مانگ سکتے ہیں۔ یہ وکیل کے بغیر بھی آپ ساری چیزیں کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو کوئی بڑا کھاتا ہے، کوئی بڑا معاملات ہیں، یا مشترکہ ورکر اکٹھے ہو کے کوئی کمپلینٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی کارروائی کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ اپنے لیے ایک وکیل بھی انگیج کر سکتے ہیں۔ اور وکیل کا کام یہ ہے کہ اس میں تمام لوگوں کو ڈال کے اور مشترکہ آپ کی پٹیشن لگا سکتے ہیں، پھر ان کو نوٹس کروا کے کیس لڑ کے مکمل طریقے سے انکوائری، پھر جرا کا رائٹ بھی ہے آپ کے پاس کہ آپ کراس ایگزامینیشن یعنی ان سے سوال کر سکتے ہیں اور پھر اپنا کیس ثابت کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے بھی آپ اپنا حق لے سکتے ہیں۔ اگر آپ قانون جانتے ہیں یا بیسک درخواست لکھنا جانتے ہیں تو وہ تو سبھی جانتے ہیں، میرا طریقہ آپ دیکھ لیں، میں نے بتایا ہوا ہے کہ سمپل سا، کوئی بڑا اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے۔ آپ نے سمپل سا ایک درخواست لکھنی ہے، تحریری درخواست، اس میں لکھنا ہے بخدمت جناب اسسٹنٹ کمشنر لیبر، آگے جو ہے نا جو ضلع کا نام لکھ دینا ہے، نیچے اپنا نام لکھ دینا ہے، میں فلاں بن فلاں، آپ سمجھ رہے ہوں گے، والد کا نام، فلاں جگہ کا رہائشی ہوں، جہاں کے رہائشی ہیں آپ، مجھے گورنمنٹ رول کے مطابق تنخواہ نہیں مل رہی، میں فلاں کمپنی میں نوکری کرتا ہوں، اتنا عرصہ ہو گیا مجھے نوکری کرتے وقت، تو نیچے جو ہے نا وہ اپنا نام لکھ دیں، ID کارڈ نمبر لکھ دیں، اور اس طرح وہ درخواست آپ ID کارڈ لے کر جمع کروا دیں، اور درخواست کے نیچے اپنے سائن اور انگوٹھا کر دیجئے گا۔ اگر آپ کو یہ ڈر ہے نوکری سے نکال دیں گے اور آپ کو نوکری بھی وہاں پہ کرنی ہے، تو اس صورتحال میں آپ خفیہ درخواست دیں، اور اتنی درخواستیں دیں کہ لیبر ڈپارٹمنٹ والے جو فری بیٹھے ہوتے ہیں ان کو کام کرنے کا موقع ملے۔ ہم نے بہت آواز اٹھائی ہے، لیکن ابھی بھی 100 میں سے لوگ 4 سے 5% لوگوں نے درخواستیں دینے شروع کی ہے، اور 4 سے 5% لوگوں نے ابھی تک اپنی آواز اٹھائی ہے۔ لیکن اس وقت اگر 20% یا 50% لوگوں نے بھی کام کرنا شروع کیا تو بہت بڑا اثر پڑے گا، کیونکہ یہ آپ کا حق ہے۔ سالانہ جب بھی بجٹ آتا ہے، اس بجٹ میں بتایا جاتا ہے جی کہ اس وقت منیمم ویج، کیونکہ مہنگائی کا ریٹ وہاں پہ چل رہا ہوتا ہے، ملک چلانے کا جو جتنا سیٹ اپ ہے وہ بجٹ کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، تو اس لیے جب ساری چیزیں مہنگائی میں بڑھیں گی، ہر چیز کا ریٹ جو ہے نا وہ بڑھتا ہے یا اپنے حساب سے برقرار رہتا ہے پورے سال کے لیے، تو کیوں مزدور کا حق اسے نہ ملے؟ یعنی ایسا بندہ جو محنت کاش ہے، محنت کرتا ہے، نہ اس کی مثال کے طور پہ اسے میڈیکل فری ہے، نہ اس کی بچوں کی فیسیں فری ہیں، نہ اس کے لیے کوئی چھٹی ہے، اور نہ ہی کوئی اس کی گھر کوئی فوتگی ہو جائے اس کے لیے چھٹی ہے، نہ اس کی کوئی شادی ہو جائے، کوئی گھر آگے پیچھے تو اس کے لیے کوئی چھٹی ہے، نہ وہ کسی کی غمی خوشی اٹینڈ کر سکتا ہے، اور تنخواہ کا حق بھی پورا نہ ملے، تو یہ تو ظلم ہے۔ اس ظلم کے خلاف میں تو بول رہا ہوں، آپ کو بھی بولنا چاہیے۔ مجھے کالیں کرنے کے بجائے میری ویڈیو دیکھ لیں، اس میں میں نے ساری آج مکمل باتیں، اب یہ باتیں جو میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، یہ باتیں اگر میں مکمل
ایک ایک بندے کو بتاؤں گا تو نہ تو پھر میرے پاس اتنا وقت رہے گا اور نہ ہی میں آپ لوگوں کو اتنا سمجھا سکتا ہوں. تو اس لیے میں نے آپ لوگوں کے لیے یہ مکمل ویڈیو ریکارڈ کیا. اس ویڈیو کو لازمی دیکھیے گا اور اس کے اوپر لازمی عمل بھی کیجیے گا. امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند بھی آئی ہوگی, اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل پہ جا کے اس کو سبسکرائب بھی کر لیں اور یہ ویڈیو آگے شیئر بھی کریں, لوگوں تک پہنچائیں تاکہ لوگوں کو اپنا حق پتہ چلے اور لوگ اپنا حق لے سکیں. تو امید ہے کہ آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.